بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اشال ہیلتھ اینڈ بیوٹی چینل میں تمام ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کا ہمارا ٹاپک ہے بچوں کا نزلہ، زکام، کھانسی، ناک کا بہنا، اس کا علاج کیسے کیا جائے۔ ان تمام مسائل کی وجوہات کیا ہیں اور ان سے نجات حاصل کرنے کے لیے کون کون سی دیسی چیزوں کا استعمال کیا جائے۔ آگے بڑھنے سے پہلے تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ ناظرین، موسم بدلتے ہی جہاں بڑے متاثر ہوتے ہیں وہاں چھوٹے بچے بھی بہت زیادہ مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں، خاص کر نزلہ، زکام، بخار، کھانسی اور ناک کا بہنا شامل ہے۔ اگر بچہ ان میں سے کسی بھی مرض میں مبتلا ہو تو ماں کا سکون بھی حرام ہو جاتا ہے۔ بچہ پریشانی میں ساری رات بے چین ہو کر روتا رہتا ہے اور اس کے ساتھ ماں بھی پریشان ہوتی رہتی ہے۔ اگر کچھ دیسی چیزیں آپ کے گھر میں موجود ہوں تو آپ ان پریشانیوں سے بچ سکتے ہیں۔ اپنے بچوں کی مناسب دیکھ بھال کرنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ یہ چیزیں لازمی گھر میں رکھیں۔ ابھی میں آپ کو کچھ چیزیں بتاتا ہوں جو بچوں کی مختلف بیماریوں میں بہت مفید ثابت ہوتی ہیں۔ دیسی چیزیں گھر میں ہونی چاہیے۔ سب سے پہلے کھانسی کے لیے 5 ماہ سے 1 سال تک کے بچے کے لیے شہد آپ گھر میں لازمی رکھیں اور لیموں۔ ابھی ان کا طریقہ کیا ہے کہ شہد 2 چمچ، لیموں کا رس 1 چمچ، دونوں کو مکس کر کے 1 ڈراپ ہر گھنٹے کے بعد پلائیں۔ کھانسی اور گلے کی سوزش وغیرہ ختم ہو جائے گی۔ اگر بچہ سال سے بڑا ہے، یعنی کہ 1 سال سے 10 سال تک بچہ ہے، تو ان کے لیے کھانسی کا ایک معجون سا تیار کر لیں۔ بتا دیتا ہوں: کاکڑا سنگھی 10 گرام، 7 ملٹھی 5 گرام، چھوٹی الائچی کا بیج 5 گرام، شکر تیغال 10 گرام۔ ان سب چیزوں کو مکس کر کے معجون بنا لیں۔ پہلے ان تمام چیزوں کو باریک پیس لیں اور باریک پیس کر پھر شہد ڈال کر معجون بنا لیں اور روزانہ صبح و شام آدھی چمچ اس معجون کی تھوڑے سے نیم گرم پانی کے اندر ڈال کر پلا دیں اور انشاءاللہ تعالی بچوں کی کھانسی 1 دن میں ہی ختم ہو جائے گی۔ اگر بچوں کا سینہ جام ہے، سینے سے سیٹی کی آوازیں آتی ہیں، کھڑ کھڑ کی آوازیں آتی ہیں، سیٹی کی آوازیں آتی ہیں، یا بچوں کو بلغم، ریشہ وغیرہ ہے، تو ان کے لیے اگر 5 ماہ سے 1 سال تک کا بچہ ہے تو ان کے لیے شہد 1 چمچ، نیم گرم پانی 2 چمچ اس میں مکس کر کے روزانہ صبح و شام پلائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ 3 سے 4 دن میں بلغم بھی خارج ہو جائے گا، سینہ بھی صاف ہو جائے گا اور سینے سے آوازیں آنا بھی بند ہو جائیں گی۔ اگر بخار ہو تو ویسے تو بہت ساری چیزیں دستیاب ہیں۔ بخار ہو تو پیناڈول کے ڈراپ ڈال دیں، 3 سے 5 قطرے پلا دیں، اس سے بھی بخار سے نجات مل جائے گی انشاءاللہ۔ اگر نزلہ زکام ہو تو اس کے لیے شہد 1 چمچ اور ادرک کا رس 2 قطرے مکس کر کے تھوڑا سا بچے کو چٹائیں۔ انشاءاللہ تعالی ایک ہی خوراک سے بچے کو نزلہ زکام سے نجات مل جائے گی۔ تو یہ ناظرین، یہ چھوٹے چھوٹے ہیں، دیسی ٹوٹکے ہیں، ان کو استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی بچہ آپ کا فوراً ٹھیک ہو جائے گا اور بڑی مصیبت سے بچ جائے گا۔ تو جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، پلیز سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔